नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा आज का व्लॉग इन मौज़ूआत पर मुश्तमिल है। आर्मी चीफ पर कातलाना हमला और इसकी तफसील। कातलाना हमले का ज़िम्मेदार कप्तान है। इमरान खान की अफवाज पाकिस्तान के वक़ार, इज़्ज़त और सालमियत के ख़िलाफ़ साजिश को कुचल देंगे शहबाज शरीफ। सबसे बड़ी परेशान कुल जो ख़बर सामने आई है, जिसने पूरे पाकिस्तान को हिला के रख दिया है, वो अचानक और जब उस वक्त सामने आई जब शहबाज शरीफ ने तकरीर करते हुए उन्होंने शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने सोशल मीडिया पर आर्मी चीफ पर कातलाना हमला की शदीद मज़म्मत की। ये वाक़या अचानक ही सामने आया है। इसमें कोई शक नहीं कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की आर्मी स्टाफ कई बैरूनी दुश्मन मुल्कों के निशाने पर है। ख़ुसूसन हमारा एक हमसाया मुल्क तो दिन रात इसी कोशिश में रहता है कि पाकिस्तान को किसी न किसी तरीके से डिस्टेबलाइज़ किया जाए। पाकिस्तानी मीडिया और पाकिस्तानी अवाम ऐसी बहीमाना और बुज़दिलाना कार्रवाई की मज़म्मत करते हैं। अलबत्ता देखना चाहिए कि इस वाक़े के पीछे कौन है, इस वाक़े की वजह क्या है और इसका क्या असरात मुरतब हो सकते हैं। शहबाज शरीफ साहब ने कहा है कि हम इस साजिश को कुचल देंगे। शहबाज शरीफ साहब के अल्फाज में जब तक बात ना की जाए उस वक्त तक इस बात की समझ नहीं आती। लिहाजा मैं शहबाज शरीफ के वो अल्फाज जो कि हमारे सामने लिखे हुए आए हैं वो मैं बयान कर रहा हूँ। उन्होंने कहा कि इमरान खान का दूसरों के ज़रिए आर्मी चीफ को कातलाना हमले की धमकियों का मंसूबा बेनकाब हो गया है। ये एक मुबहम सा जुमला है जिसको मैं ज़रा तफसील से बयान करूँगा। एक बार फिर सुन लें कि इमरान खान साहब का दूसरों के ज़रिए आर्मी चीफ को कातलाना हमले की धमकियों का मंसूबा बेनकाब हो गया है। अगर हम इसको थोड़ा सा तफसील से देखें तो ये बात सामने आती है कि इमरान खान साहब ने किसी बंदे के ज़रिए, किसी थर्ड पार्टी के ज़रिए जो आर्मी चीफ हैं उनको कहा है कि आपके ऊपर कातलाना हमला भी हो सकता है। इस तरह उन्होंने धमकी दी है। तो इसलिए यानी कि अपने मकासद के हसूल के लिए इमरान खान साहब ने कहा है कि अगर आपने हमारे साथ तावन ना किया तो आपके ऊपर कातलाना हमला भी हो सकता है। और ये जो उन्होंने धमकी दिया कत्ल की, इसका मंसूबा बेनकाब हो गया है। इसको अगर तज्जिया करके देखा जाए तो फिर भी यही बात सामने आती है कि ये एक सीधी सी शहबाज शरीफ के अल्फाज में एक धमकी है जिसमें कहा गया है कि आर्मी चीफ के ऊपर कातलाना हमला किया जाएगा। और उन्होंने कहा कि ये धमकियां जिन लोगों के ज़रिए दी गई हैं वो बेनकाब हो गए हैं। तो ये मंसूबा जो इमरान खान साहब का था वो बेनकाब हो गया है। ये शहबाज शरीफ साहब की तरफ से की गई एक ट्वीट के तर्जमा शुदा अल्फाज हैं। कातलाना हमले की धमकी देने के लिए प्रॉक्सियों के इस्तेमाल की चाल बुरी तरह बेनकाब हो चुकी। रियासती अलामतों पर मनसूबाबंदी से हमले नाकाम होने के बाद वो वाज़ेह तौर पर बेचैन हैं। खान साहब के बारे में कहा जा रहा है कि इमरान खान साहब वाज़ेह तौर पर बेचैन हैं। इन्हें इल्म नहीं कि इनकी धमकी, तशद्दुद और नफ़रत की सियासत का वक़्त अब ख़त्म हो गया है। ऐसी काबिल मज़म्मत हरकत के ज़रिए वो अपने आप को बेनकाब कर रहे हैं। मुहिम का बुनियादी मकसद ज़ाती मुफाद और इक़्तिदार पर कब्ज़े को हर चीज़ पर तरजीह देना है। पाकिस्तानी अवाम और सियासी जमातें अपने आर्मी चीफ और मुसल्लह अफवाज के पीछे चट्टान की तरह खड़े हैं। अफवाज पाकिस्तान के वक़ार, इज़्ज़त और सालमियत को मजरूह करने की किसी भी कोशिश और साजिश को नाकाम बना देंगे। मुल्की मुख्तदर हलकों, मीडिया हाउसेस और सोशल व इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर इस खबर को कोई ख़ास पजीराई नहीं मिली क्योंकि इसमें कोई कंटेंट नहीं है, क्योंकि इसमें कोई ऐसा प्रूफ नहीं है, कोई ऐसी बात नहीं है कि जिसके ऊपर इस जुमले को बड़ा बंदा तोड़ फोड़ के जो आप कर लें, इस जुमले से कुछ भी नहीं निकलता। ये किसी भी बंदे के बारे में ये अल्फाज कहे जा सकते हैं। ऐसा लगता है कि वज़ीर-ए-आज़म आर्मी चीफ को बताना चाहते हैं कि इमरान खान आपका सबसे बड़ा दुश्मन है, इसे किसी भी तरीके से कुचल दिया जाए, जबकि हम आपके सबसे बड़े दोस्त हैं, हम आपके सबसे बड़े हमायती हैं और हमें आइंदा जो है मौका दिया जाए। तो इसका एक मकसद ये भी दिया जा सकता है जबकि
اس خبر کو کوئی پذیرائی نہیں ملی۔ چیف جسٹس صاحب کی طرف سے عمران خان صاحب کو یہ بھی خیال کیا جاتا ہے کہ چیف جسٹس عمر طاہر بندیال صاحب کی طرف سے عمران خان کو 9 مئی کے واقعات سے بری الذمہ قرار دینا یہ بڑا اہم فیصلہ تھا، جس نے یکدم ماحول کو چینج کر دیا تھا۔ انہوں نے کہا، چیف جسٹس صاحب نے اپنے تفصیلی فیصلے میں لکھا تھا کہ احاطہ عدالت سے گرفتاری کسی طرح بھی قانونی اور آئینی نہیں ہے۔ کوئی شخص اس گرفتاری کو قانونی یا آئینی نہیں کہہ سکتا۔ یہ کہنا بھی کہ یہ گرفتاری تو یہ قانونی تھی لیکن طریقہ کار غیر آئینی اختیار کیا گیا، یہ بھی غلط ہے، کیونکہ طریقہ کار بھی غلط تھا اور گرفتاری بھی غلط تھی۔ تو انہوں نے واضح طور پر اس میں کہہ دیا ہے کہ اگر عمران خان صاحب کو گرفتار نہ کیا جاتا تو یہ جو 9 مئی کا سانحہ تھا یہ پیش نہ آتا۔ لہٰذا پتہ کیا جانا چاہیے کہ رینجرز نے کس کی اجازت کے ساتھ احاطہ عدالت کے اندر، اسلام آباد میں احاطہ عدالت کے اندر داخل ہوئی، اور وہ کس شخص تھا جس کی اجازت سے احاطہ عدالت کے اندر داخل ہو کر انہوں نے کھڑکیاں، شیشے اور دروازے توڑ کر بائیو میٹرک روم میں چلے گئیں، اور رینجرز نے وہاں پر خان صاحب پر تشدد بھی کیا، انہیں گرفتار بھی کیا، گھسیٹتے انہیں ڈالے میں بھی ڈالا اور لے گئے۔ تو یہ سارا کچھ جو ہے یہ کس کے کہنے پر ہوا؟ بلکہ چیف جسٹس صاحب کا کہنا تھا کہ جس شخص نے یہ آرڈر رینجرز کو دیے ہیں وہی ذمہ دار ہے۔ تو انہوں نے بلکہ یہ بھی کہا کہ اس کی ذمہ دار عمران خان صاحب، جو 9 مئی کا سانحہ ہے، بعد کے واقعات ہیں، اس کی ذمہ دار عمران خان صاحب نہیں ہے بلکہ اسٹیبلشمنٹ ہے۔ تو اس طرح سے انہوں نے کہا کہ ہم کلاک کو ریورس کر رہے ہیں، اور کلاک کو ریورس کر کے ہم اس مقام پر لے آتے ہیں جب عمران خان صاحب جو ہیں وہ بائیو میٹرک روم میں اپنا تصدیق کروا رہے تھے۔ تو اگر ان کے اوپر اس وقت رینجرز اٹیک نہ کرتی، احاطہ عدالت میں غیر قانونی، غیر آئینی طور پر داخل نہ ہوتی اور ان کو گرفتار کر کے پورے پاکستان میں پھر میڈیا پر اس کو نشر کیا گیا، جس طرح سے ان کے مارا گیا، جس طرح سے ان کو رینجرز نے گرفتار کر کے کالر سے پکڑ کر گھسیٹ کر گاڑی میں پھینکا، تو یہ ساری چیزیں اگر نہ ہوتی تو اس ملک میں بالکل امن اور سکون رہنا تھا۔ لہٰذا اس امن و سکون کی جو ڈی اسٹیبلائز ہوا ہے، اس کی وجہ وہ شخص ہے جس نے رینجرز کو یہ آرڈر دیے تھے کہ عمران خان کو احاطہ عدالت سے گرفتار کر لیا جائے۔ یہ ایک بہت بڑا واقعہ تھا جس نے عمران خان صاحب کو بہت بڑا ریلیف دیا تھا۔ ایک قسم کا 9 مئی سے ان کی بریت کا یہ فیصلہ تھا۔ اس فیصلے کو موجودہ وقت میں کاؤنٹر کیا جانا بہت ضروری تھا، کیونکہ حالات عمران خان کے حق میں پلٹ چکے تھے۔ لہٰذا ان پلٹے ہوئے حالات کو کاؤنٹر کرنے کے لیے پھر انہوں نے یہ کہا کہ کسی تھرڈ پارٹی کے ذریعے آرمی چیف کو قاتلانہ حملے کی دھمکی دی گئی ہے۔ تو یہ اس وقت کی ضرورت تھی، جو انہوں نے ایک ضرورت پوری کیا، حقیقت کا ایسے کوئی تعلق نہیں ہے۔ لہذا اب اس سے کپتان کی گرفتاری کا کوئی خطرہ نہیں رہا، کیونکہ یہ تفصیلی فیصلے کے بعد خان صاحب کی گرفتاری کا کوئی خطرہ نہیں ہے، ٹل چکا ہے۔ لہذا اس آگ کو بھڑکانے کے لیے اور بھڑکائے رکھنے کے لیے نیز پی ٹی آئی اور جنرل عاصم منیر کے درمیان اختلافات پیدا کرنا بہت ضروری تھا۔ لہذا یہ بیان بغیر کسی ثبوت، بغیر کسی گواہ کے خود ساختہ طور پر دیا گیا ہے، جس سے دنیا کو بے وقوف نہیں بنایا جا سکتا۔ یقیناً جنرل عاصم منیر صاحب اس پر سخت ناراض ہوئے ہوں گے، اور یقیناً شہباز شریف کو بھی آئندہ ایسی کسی بھی بات کرنے سے منع کر دیا گیا ہوگا اور کہا ہوگا کہ آئندہ سے محتاط رہے اور میرے بارے میں کوئی ایسی بات نہ کی جائے۔ تو یہ تفصیلاً میں نے آپ کا اس کا ویروا کر کے رکھ دیا ہے، اس کو توڑ پھوڑ کر اس کی ہر طریقے سے آپریشن کر کے میں نے بتا دیا ہے کہ یہ ایسا کوئی واقعہ، ایسا کوئی منصوبہ، کوئی ایسا کوئی قاتلانہ حملہ نہیں تھی۔ یہ بس ایک انہوں نے غلط طور پر موبلائز کرنے کی کوشش کی ہے کہ کسی طرح آرمی جو ہے وہ اس سے عمران خان صاحب کے اب سخت ایکشن لینے پر تیار ہو جائے۔ تو ہم ایسی کوئی بات نہیں، حالات اب ٹھیک۔ اب IMF کا وفد آیا تھا، خان صاحب نے انہیں بھی کہا ہے کہ ٹھیک ہے، آپ پاکستان کو فنڈز دیں، میں اس کا ذمہ دار ہوں گا۔
تو یہ ایک اچھے حالات کی طرف راستہ چل رہا ہے، تو میں سمجھتا ہوں اس کو چلتے رہنا چاہیے، اور جلد از جلد الیکشن کروا کر اقتدار جو منتخب نمائندوں کے حوالے کر کے، تاکہ اس ملک کو سکون کا سانس آ سکے۔ میں اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔